نہیں علم پاس ہے میرے میں علم دار جریب قضا ڈرتی ہے جس سے میں وہ قہر جریب وہی جاہو حشم ہے ولی ابن ولی میرے سامنے نو لاکھ کی اوقات بھلا کیا اگر جاؤں تو لے جاؤں میں ایک مشک میں دریا ہوشیار ہوں گے گوہر بار بیور دویو زمن گوشے دینے لشکری خونخار و جفاکار و ستمگار منم حضرت عباس منم صاحب سولے منم شیر شجاولے منم مادن غیر منم من بی اسم منم حضرت عباس منم مہر نبوت منم باب چرامت منم خان و فضاحت و بلاغت و چرامت منم حضرت عباس و شیرین حرکتی مچزر حملتی سلام و سلامتی تو تفشت فلتی منم حضرت عباس علم پیر فرازی سمن زردی بناتی دیدی فیل بیزی ایتوم تو تفسینا و وسواس منم حضرت عباس علم دار دلاوز سپاه دار مزفز کمر بستی حلیز و درها به غزب نز اول فضل هنر رز وفادار حسین رز بیوک منصد مردیز سپاه دار حسین رز بزا شیر جریز بزا قهر جلیز قضا قهن لگیز حج قهر سبیز سوه نهر گیا علم گار دیا جو مشکی زبرا سوه خیمه چلا صدا تھی چلے آؤ چچا جان بھتیجی ہے یہ پیاسی ادھر تیر لگا مشک پہ اور بہ گیا پانی کٹے غازی کی شانے علم نہ تو سے تھامے گرا گھوڑے سے عباس علمدار زمین پر لگا آنکھ میں ایک تیر لگا گرز جبی پر سکینہ سے ہوں شرمندہ یہی حضرت عباس جو صفا کمر کام کے مولا بڑھے جانے میں دریا لبوں پر تھا یہ نوحہ کہاں ہو میرے عباس شہیدی کا ہے نوحہ نہیں کوئی سہارا کہاں ہے تیرا لاشا نظر کچھ نہیں آتا کہاں ہو میرے عباس سر زہرا کا جو لاش علمدار پہ پہنچا لہو صاف کیا غازی کی آنکھوں سے تو بولا ہمیں